तमाम गुनहगार मुसलमान जमा कर और यह महफिल मजलूफी नबी पाक अलैहिस्सलाम से नात पढ़ना मुसलमान मुसलमान बच्चों में अल्लाह ताला फरमान उम्मतस अगर तुम मुसलमान बीच मुसलमान से लड़े चाहिए अगर तुम्हें गुनहगार उम्मत गलती
شراب کوئی من روز بلائی من ذالکا یا کم غلطی آسا دمید تمسین خودر چو خدا آئین آخ دربار تھو میں نے صحیح زنی کیا اگر ستے نماز آسنو قضا دمزل تاک کنتے ہیں توجہ اگر تے نماز آسنو قضا دمزل اگر تے روزدار روشن کی روز بھی اگر نے تے قرآن اس تلاوات آئیس کیوں تربو توجہ چا سارنی اگر نے تے قرآن اس تلاوات آئیس کرو تاک خودر چندے میں نے شکر کیا خدا تعالی بنا نماز کم گناہ اس واحد گمت اس خدا اس تو بندہ درمیان اس میں ہوتاں تھی اگر بندن دو درمیان لڑائی گسی سب تو من پان میں معاملہ یہ کلی ماں کی سمجھ نہیں کر خدا کے بخش سے تو جائیں کی تے بیا کو حکم کندا خدا اس تو بندہ درمیان یہ سب کچھ چھ یعنی نماز گا یہ مجھے دو شخص لڑائی نماز اگر کم شخص رائے یہ کم اس کے مشکل لڑائی خدا اس تو بندہ اگر کام پولیس مار پیٹ کرے یہ کم اس کے مشکل لڑائی بندس تو بندس کٹ کچھ جوان یہ جوان بندن کو پش پیٹ لڑائی پا وہ یہ منی طالب پان منی معاملہ دس ٹھیک تو نا بخش نہ پڑائے یہ انت یہ دیکھیں چھ میں حقوق بولا حقوق بولا تو خدا سے حقوق چھ مطلب اگر سے نماز رو اگر سے روز رو پڑھا رہے ہیں نہیں سچ خدا ہے اس نشہ مگر میں کہتے ہیں پولیس باند کو باند اس نہ جی کو باند اس برو ٹائم دے سکتے ہیں اس میں دیجو کوئی ایم کو نہیں جس میں کو یعنی اگر مجھے تھا بیٹھا اس میں اگر سے مو کیا یہ حقوق کی مو کی اس خدا بخش پانے مگر میں اس خدا اس کو بنا کر خدا اس کو نہ مطلب اس نماز رائے روز رائے تلاوت رائے پر دو رائے یا باقی احکامات رائے قران مجید شبو گشت اچھا ہم سب شبو گشت خدا من کریم فرماؤں قرآن اس من قلو انہو از سالم و انہو سالم جاؤ تب شروع کون گا سن شریف شریف سے اکیز دار بارس مدر سن سبو مدین شریف جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تب شروع تاہ دار بارس مدر چیز نبی کریم علیہ السلام اس موفی مانگی خدا اکتوالا در اسلام در حس من کو ایتت سوال کھڑا نبی پاک علیہ السلام چھن یا دور اس میں ظاہری حیات مطلب ہو اپ کو کہتے ہیں کہ تم جو چھ کاچے وہاں سامنے نبی پاک علیہ السلام کا حیات مگر کہ بات نہیں حساب اس کا ان ان انسان کو نہیں کہتے ہیں مجھے یہ انت مگر بیا کو ظاہری حیات ظاہری حیات کو حیات کو کہتے ہیں کہ تم ساتھ مجھے آج کو 1470 بری شکا کاچے وہاں سامنے ہے نبی پاک علیہ السلام سے دربار میں مستی ہے اس گم اور صحابہ کے بارے میں کیا اس طریق نبی پاک علیہ السلام سے اس دربار میں کا سن آج اس نام والا انہم الظلم انفسهم جاؤ مش بیان یاد حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ تم نے کس جگہ اس کو لائیدہ اور چاہ کہیں گے اگر نہیں ہم اور سے پانی سے اس کے حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ منا ہے کہ جس نام مبارک اندر یہ کتنا بار پانی سے اس کے لوگ دربار میں فضائے سشتی کیا نبی پاک علیہ السلام سے یہ تے بخش میں بچو پا رہے ہیں وہ نیادہ صحابہ در ہے اس نے اگر جنگ اس میں سب تیر ان سائیڈ بھی سے بھی مار ان کو اچھے تھا پر کچھ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ کو گچا کے صاحب ہیں یہ کہتے ہیں میں خدا ہے بنو خدا ہے میں کرتے ہوش کی اچھا نہیں ایمان اچھا نہ دعا کر خدا ہے مگر ایک سکوت یوگا سن نبی پاک علیہ السلام سے دربار سے وہ سیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو یہ چشم کی میں حضرت علی جنگ اس میں تیر سے نیا بار نسمن کیش کر رہا اگر صبر کر جنت میں نہیں ہوں میں سے ارشد ہم جنت میں نہیں جاتا مگر پڑھ کر میں ہوں مجھے جنت کی ضرورت ہے اس یاد نبی پاک علیہ السلام کو دس مبارک اس موقع کے سے چشمہ مبارک اور تو اس پانی جائے برابر ہے کہ کلمات پر اس دس مبارک تو بول سری صحابہ کی جان روان حضرت کا دادا چھوڑا میں اس اس ٹائم رون اس روشی مولا کا زون کچھ یعنی وہ کا یہ بٹھی کو اس کے دم میں اس کی کا سے میں اس اس کی اس لائٹ کی ہے یہ دس مبارک نبی پاک علیہ السلام اس نام سے دس مبارک سے شامل یعنی او کا نے اس نام روش کی چلائی ٹائم رون کے خراب ہے سب یعنی میں دس مبارک لو آن نہ کلام جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپ کی دس مبارک لو ٹھیک تھی کلو سوچ اور بے آیت لائٹ او کا پتہ جات کاچے ہم سامنے میون گارش عادت کو بولے گا ان کی شو دمش کا سن دربار نبی پاک علیہ السلام ایم اس حضرت کی قدانا رضی اللہ تعالی عنہ یہ لیے اس اوج گئے یہ کہ چا فلاشن بار کا کچھ مگر فلاشن بار کا کچھ نبی پاک علیہ السلام سے دربار سے کی چھپ رات میں
لكن مسلمان بچو تیر دیو نظر آج جس میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ات محفل من اس دیو نظر کتا انسان چھ کتا صحابہ کبار چھ کتا جانور چھ کتا مخلوقات نبی پاک علیہ السلام سنیس دربار اس میں مرد مانگی اس پرسام حضرت جابر حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرا تمام آخ وقت آخوس نبی پاک علیہ السلام سن بے شمار صحابہ کبار چھ نبی پاک علیہ السلام نبی پاک علیہ السلام دربار اس ماشی گفتان
پنہ شورس مزہ تم تہ پاگل اگر وسان تہ سہل گیا مگر تم اوٹ تہ کی تم پنہ دماغ پہ دل تم پاگل وقام سمجھ کی یہ سجدہ گو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ساری صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ علیہ مگر Yeah.
شاشن کریم بزرگ داشت شیر باشی است تو صحابتی شیر تعداد هاش چه دوست لش کردی زیاد اس کی از کرو یار رسول الله صلی الله علیه وسلم پیشون آشن نه پیشان کریم دوس آب کوزا چوا تای با دوس کوزا که از برات دوس کوزا مطلب بو اگر کاتر بان چوکان شاد است دوس آنند اگر شاد است کاتر بان سید بان دوس آنی سویر نری پاگل است رات سلام پانم داشتی نازدیم خالی برتن اسم تراوان آواز جو جو خالی برتن اسم تومان تومان کام کاری عمر محمد عربی سید اسلام اسم تراوان پانم داشتی نازدیم دسم تراوان اکل چهران کسان یوزی ورچی آت کسان دنچن پایی نری پاگل اسلام است کاتر کارم خالی آخرون خالی بان اسم سوی صحابه چوچا خبر کیا دلیل اچ خبر عدد کیا ماجرا چو خبر عدد کیا یہ تماشا نری پاگل اسلام مگر مسلمانو یم چن تماشا ساتیا یم چن موزان داسان روی کائنا سوری صحابہ چمن گچھاں ونکا جانو تریش سوری بچھر چھ پیاران آلہ حضرت زند بریلی شریف اسمان پیاران سن سن کلم ہے اور رکھوں کا کتھ ہے زند آلہ حضرت اسم پیاران تلیوی جنہ نبی پاک علیہ السلام یہ دستی نازدین برکمان کاتھا بائی تھی مگر مسلمان بچو گڑھن با آپ کا حضرت موسیٰ علیہ السلام تیموی تھی آس مبارک ایتی شاہ ایتی سکین لگو تہدائی بہنل پر شاباش کر رائے یعنی نور پانی تم تری بہن کو توڑ بہن سائیڈ کو آپ جری کچھ سائیڈ باہر سائیڈ مگر یہ تو چتاج دار جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوسف موسی علیہ السلام اس کے پیٹ جو ایک داؤس حضرت اسماعیل علیہ السلام تم یہ تھی ولادت سے تم یہ تھی پنی ماج سائے تم وہ بڑے بنے پر ماج دین تے درا آئے سمجھم جس نے آج کو سب چھو انا ہیش کر آئے سمجھم ہے درا اسماعیل علیہ السلام یہ تھی ولادت کر اور تم کو پھارن تے کر رہا تے تم نے پایا نازم کا درا کیا آدی سمجھم حضرت موسی علیہ السلام کو دیا کا کین لگو دیا تم کو سنا کو تو بہو سائیڈ کوئی بہ چشم جاری مگر یہ تے تاجدار سوان یہ تے گمکار سوان یہ تے آمنہ سن لال یہ تے رحمت والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ موتی دستی نازدین آپ کا قربان سمجھ رو پھر چھکسان 500 ہوں جو ان چھ پانچ دریا ہو گسان گڑا چھوڑ سران کا گڑا چھوڑ میں ایک سائیڈ چھوڑ وضو کران ایک سائیڈ چھوڑ من آپ کران ایک سائیڈ چھوڑ من پریش بجاوان اللہ ربی کائنات سن حدیث صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ ہم کروس پنے محفل میں آغاز کیا اس کے
باش تھے ان کس بی بی یہ نبی پاک علیہ السلام سن محفل یہ آزمائش یہ سیدی خاتون چھ تو لگے قیام کی ضرورت ہو سکتا ہے خدا تو اس قیام کی ضرورت ان سے میں نبی سن محفل من اگر تک تھکیو سن تو مت قدر افضل یعنی اگر تک کام تقریب چھ جب محفل من گسان بہنس وقت من بہنس من یہ چھ سائن قدر ثواب کا ذریعہ نبینا عقل امنی